औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज का हमारा टॉपिक है तमलीक। एक इंसान अपने जायज़ वारसान को जब प्रॉपर्टी देता है तो उसको तमलीक कहते हैं। आएँ उसको आपस में डिस्कस करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम मेरी वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें, और तमाम बेल आइकॉन को भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। इसके साथ मेरी ये गुजारिश भी है कि अगर आप मुझे इस काबिल समझें कि कोई केस आप, जिस तरह काफ़ी सारे दोस्त मुझे मैसेजेस करते हैं जिसमें रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर और पूरी पाकिस्तान से भी, मुल्तान से भी, तो हाई कोर्ट लेवल या सिविल कोर्ट में अगर कोई मसला है तो इंशाल्लाह आई विल बी प्राउड टू हेल्प यू आउट इन दिस मैटर। तो मुझसे कांटेक्ट मेरे इस नंबर पर ज़रूर कर लीजिएगा। अब आए इसको डिस्कस करते हैं कि तमलीक क्या होती है। तमलीक जानने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा ये जानना ज़रूरी है कि तमलीक कौन कर सकता है, किस वक्त कर सकता है, और तमलीक किस वक्त चैलेंज भी हो सकती है। तमलीक करने के क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, एक तमलीक करने वाले का क्या हक़ है कि वो किस किस को तमलीक कर सकता है। तो इसमें सबसे पहले जानने की ये बात है कि कोई भी इस्लामी मुमलिकत में शरीयत का जो पाबंद है मुसलमान, वो तमलीक अपने जायज़ वारसान को, अपने बच्चों को, अपने बेटों को और बेटी को, बीवी को तमलीक कर सकता है। ये क्लियर बात हो गई। इसमें ये होता है कि अक्सर मामलात जो लिटिगेशन मेरे सामने आई हैं वो लिटिगेशन इस तौर पर होती हैं कि ख़ास तौर पर पहले नंबर पर बाप अपने बेटे को, एक बेटे को तमलीक कर देता है या दो को कर देता है, तीन को महरूम कर देता है, या कभी ऐसा होता है सिर्फ़ अपने बेटों को दे देता है और अपनी बेटी को नहीं देता, या बेटियों को नहीं देता, या अपनी बीवी को नहीं देता। तो इस सूरत में ये लिटिगेशन स्टार्ट होती हैं। दूसरी टाइप ऑफ लिटिगेशन ये होती है कि फ़ौत होने के बाद लिटिगेशन स्टार्ट हो जाती हैं कि बेटियां आम तौर पे जो उनके खामिद होते हैं वो लामाला उनका हक़ बनता है शरीयत के मुताबिक, वो फिर अपने बच्चों, जब उनके बच्चे जवान होते हैं तो वो लिटिगेशन में आने की कोशिश करते हैं कि ये तमलीक गलत है और तमलीक को कैंसिल किया जाए। तो सबसे पहले ये बात आप क्लियर कर रहे हैं कि तमलीक में क्या होता है। तमलीक इज़ द टाइप ऑफ हिबा। एक हिबा जो होता है वो आप किसी गैर वारिस को भी दे सकते हैं, किसी माइनर को, छोटे बच्चे को भी दे सकते हैं, इवन आप किसी गैर मुस्लिम को भी दे सकते हैं। तो इस सूरत में वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। लेकिन ये हिब्बे की एक किस्म है। हिब्बा और इंतकाल में ये फ़र्क होता है कि इंतकाल में कंसिडरेशन होती है, यहाँ पर कंसिडरेशन पैसे की सूरत में होती है कि जब कोई शख्स कोई ज़मीन ख़रीदता है तो उसकी सूरत में वो पैसे अदा करता है, तो वो इंतकाल होता है। उसमें इजाब कबूल, ऑफ़र एक्सेप्टेंस दोनों होती हैं। इसमें भी इजाब कबूल, ऑफ़र एक्सेप्टेंस दोनों होती हैं। कंसिडरेशन ज़रूर हो सकती है, कंसीडर किया जाता है, जिसको इल्लत कहते हैं। अदालत में ये कहते हैं कि वो किस वजह से उसने दिया, जिसमें आम तौर पर हिब्बा और तमलीक में ये कहते हैं कि मैंने अपनी खिदमत गुजारी की सूरत में इसने मेरी खिदमत की है तो इस वजह से दे रहा हूँ। लेकिन इसमें मेन कंपोनेंट डिलीवरी ऑफ पोजेसन। हिब्बा का मैंने पहले भी आपको लेक्चर दिया है जिसमें ये कहा था कि डिलीवरी ऑफ पोजेसन होना उसमें भी बहुत ज़रूरी है। तो तमलीक में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि डिलीवरी ऑफ पोजेसन हो जाए। तो आम तौर पे जब भाई ये कहते हैं कि हमें ये प्रॉपर्टी हमने चैलेंज करनी है, और हमें चैलेंज करनी चाहिए क्योंकि हमारे वालिद साहब बूढ़े थे, बुज़ुर्ग थे, जिसकी वजह से वो उस वक्त तमलीक करने के कंपोनेंट्स में नहीं आते थे। तमाम कंपोनेंट्स प्रॉपर्टीज़ एक हिब्बे की पूरी नहीं होती थी, तमलीक की पूरी नहीं होती थी, तो फिर इसको चैलेंज किया जा सकता है। सवाल ये है कि वो कहाँ पर चैलेंज होता है। तमलीक का कोई भी इंतकाल हो, अगर वो विद इन लिमिटेशन है, अगर उसमें ख़ास तौर पे ये जहन में रखें कि जहाँ पर एविडेंस की बात आएगी वो सिविल कोर्ट में मामला आएगा, और जहाँ पर एविडेंस की बात नहीं है तो वो अपील में आप एसी साहब के पास कर सकते हैं। तो सूट फॉर डिक्लेरेशन होता है। यहाँ पर आप क्लियर कट ये कहते हैं कि जो हिब्बा करने वाला या तमलीक करने वाला जो शख्स है उसने ये प्रॉपर्टी नहीं दी थी, तो आप उसको फ्रॉड पर चैलेंज करते हैं। फ्रॉड की कोई लिमिटेशन नहीं होती। तमाम केसेस के बारे में, चाहे वो किसी किस्म का डिक्लेरेशन का केस हो, तो उसमें फ़्रॉड अगर आपका कंपोनेंट होगा तो वो आप चैलेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ये भी बात मैं बताता चलूँ, मैं कोशिश करता हूँ एक लेक्चर में काफ़ी सारी बातें आ जाएँ।
اور کچھ کویشچن جو میرے دوست یہاں پر یوٹیوب میں مجھے سوال کرتے ہیں تو میں اس کو وہ بتاتا بھی ہوں کہ کیا کتنے عرصے تک وراثت چیلنج ہو جاتی ہے. تو کچھ اتھارٹیز ہیں، فیصلے ہیں ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جس میں انہوں نے لمیٹیشن قرار دی ہے، لیکن فراڈ ہیز نو لمیٹیشن. اور سملرلی انہیریٹنس کے معاملے میں جہاں پر وراثت ہو وہاں کی بھی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. اگر آپ یہ ثابت کر دیں کہ یہ وراثت غلط ہوئی ہے تو آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ یہ غلط ہوئی ہے تو وہ آپ کو واپس مل جائے گی. تو اب واپس اسی ٹاپک پر آتے ہیں کہ کیا فوت ہونے کے بعد کسی وارث نے اپنے کسی بیٹے کو جا کر یہ پراپرٹی دے دی اور اس کے فوت ہونے کے بعد کیا چیلنج کیا جا سکتا ہے؟ تو اس پہ ایک ہے کہ کیا آپ کو علم اس بات کا کب ہوا. لمیٹیشن بہت ہی اہم ہے، اس میں آپ کے رائٹس انفرنج نہیں ہوتے، ختم نہیں ہوتے، لیکن لمیٹیشن کی وجہ سے کیس ضرور ختم ہو جاتا ہے. تو آپ اس پہ یہ سوال کا جواب اس طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو فوری طور پر علم ہوا ہے، کیونکہ دعویٰ جب آپ دیکھتے ہیں تو دعوے کے آخر میں بنائے دعویٰ یا بنائے مخاصمت ہوتی ہے جس کو ہم کاز آف ایکشن کہتے ہیں، کہ کاز آف ایکشن کب سٹارٹ ہوئی ہے، کس وقت ہم یہ دعویٰ کرنے کا ہمیں حق حاصل ہوا ہے اور ہمیں علم کیسے ہوا ہے. اگر آپ اس میں کہیں کہ 1 سال پہلے مجھے پتہ تھا یا آپ کو پتہ ہو کہ حسب ضابطہ کاپیز آپ کے پاس موجود ہیں، تو آپ کا مخالف کہے گا کہ یہ آفٹر تھاٹ سٹوری ہے. اس وجہ سے بنائے دعویٰ بنائے مخاصمت میں خاص طور پہ ہم یہ دعوے میں لکھا کرتے ہیں کہ چند روز پہلے اس کا ہمیں علم ہوا جس کی وجہ سے ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے وہ دعویٰ فوری طور پر آپ دائر کرتے ہیں اور علم کی بات آتی ہے تو پھر اس میں ایشوز فریم ہو جاتے ہیں. ایشوز فریم میں یہ بات آتی ہے کہ کیا اس کے پہلے علم میں تھا. لمیٹیشن کا ایک ایشو فریم ہو جاتا ہے جس پر ججمنٹ بعد میں آ جاتی ہے. تو کیا دعویٰ کیا جا سکتا ہے؟ ہاں جی بالکل کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ فراڈ پر ہے، آپ کے پاس پوزیشن ہے، اگر پوزیشن بھی نہیں ہے. یہاں پر کچھ اتھارٹیز میرے سامنے یہ بھی آئیں کہ جس میں یہ بات کلیئر کی گئی کہ جو تبلیغ کرنے والا شخص تھا اس نے جان بوجھ کر عورتوں کو محروم کرنے کے لیے، اپنی بیٹیوں کو محروم کرنے کے لیے اپنی ساری پراپرٹی تملیک کر دی اپنے بیٹوں کو. تملیک کی جا سکتی ہے. یہاں ضرور آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ کتنی حد تک تملیک کی جا سکتی ہے. ہبہ کی قسم ہے. ہبہ کے لیکچر میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ساری پراپرٹی بھی تملیک کی جا سکتی ہے کسی ایک شخص کو، لیکن اس میں اس کے انگریڈینٹس پورے ہونے چاہیے. تو اگر آپ کا یہ معاملہ اس قسم کا چل رہا ہے جس میں تملیک کا ایشو ہے، جس میں آپ کا ہبہ کا ایشو ہے اور آپ کو اپنا حق نہیں مل رہا، تو آپ سوٹ فار ڈکلیریشن میں سول کورٹ میں جانے سے بالکل نہ گھبرائیں. اگر آپ کے وکیل قابل ہیں تو یقیناً آپ کو حق فوری طور پر وہاں پر مل سکتا ہے. وراثت ایک شرعی حق ہے اور اس کو حق حاصل کرنے کے لیے اگر کسی بیٹے نے ورگلا کر اپنے باپ کو تمام پراپرٹی اپنے نام چڑھا لی ہے تو وہ وارثان کہاں جائیں جن کا حق ہے، جن کو شرعی طور پر جو کسی نطفے سے جہاں کوئی شخص پیدا ہوا ہے تو اس کی وراثت پر اس کا حق ہے. قرآن پاک میں نے خود پڑھا ہے کہ کسی شخص کو آپ آگ نہیں کر سکتے. آگ کا کوئی قانون نہیں ہے. پاکستان میں یہ ہم فلمیں دیکھتے ہیں، جو انڈین فلم میں میں بھی دیکھا کرتا تھا جس میں وہ آگ کر دیا جاتا تھا، تو آگ کرنے کا کوئی بھی نہیں ہے ایسا قانون. اسی طرح ول جو آپ وصیت کرتے ہیں، وصیت بھی 1/3 سے زیادہ وصیت نہیں کی جا سکتی کہ آپ ساری پراپرٹی ہی کسی کو وصیت کر کے چلے جائیں. فلموں میں یہ کام ضرور ہوتا ہے کہ کسی کے نام وصیت کر کے چلی جاتی ہے کہ اس کی پراپرٹی میرے بعد یہ حقدار ہوگا. تو ایسا نہیں ہے، اسلامی شرعی قوانین میں ایسا نہیں ہے. تو اور کسی ملک میں ایسا ہو، پاکستان میں یا انڈیا میں جہاں پر مسلمان ہیں، مسلمان کی جب بھی بات ہوگی تو وہاں پر ایسی بات نہیں ہوگی. تملیغ کے بارے میں یہ تمام ایشوز تھے جو میں ضروری سمجھتا تھا کہ آپ کو بتانا ضروری ہے. تو اس کو سم اپ اس طرح کرتے ہیں کہ تملیغ کا کسی کو بھی ہو سکتی ہے، اپنے وارثان میں سے کسی کو بھی دی جا سکتی ہے. اس کا پوزیشن ہونا ضروری ہے، اس کا والنٹیئر ہونا چاہیے، جو دے رہا ہو، جو لے رہا ہو. اس کے بعد تملیغ ایک چھوٹے بچے کو بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ہبہ کی قسم ہے. اس کو پھر چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے اگر اس میں قانونی حکم ہو اور آپ کو یہ محسوس ہو کہ یہ کسی فراڈ کی وجہ سے ہوا تھا یا جو تملیغ کرنے والا تھا وہ بیمار تھا، ڈیتھ بیڈ پر تھا. یہ بہت ٹرم یوز ہوتی ہے
کہ وہ ڈیتھ بیڈ پر تھا، اس وجہ سے اسے انگوٹھے وغیرہ لگوا لیے. تو اس کے علاوہ کوئی اور ایشو تھا کہ وہ فاتر العقل تھا. آپ کے پاس ایسا ثبوت ہے کہ وہ بزرگ جو تھے فاتر العقل تھے اور ان کی کیپیسٹی نہیں تھی. اصل میں انتقال کرنے کے لیے کیپیسٹی ہونی چاہیے. آگے ٹرانسفر کرنے کے لیے کسی چیز کو، پراپرٹی کو، چاہے موویبل ہو یا اموویبل ہو، اس پراپرٹی کو آگے ٹرانسفر کرنے کی کیپیسٹی، اس کا بالغ ہونا ضروری ہے، اس کا فاتر عقل نہ ہو، وہ ساؤنڈ مائنڈڈ ہو اور اپنی آزاد مرضی سے کر رہا ہو. اگر اس میں سے کچھ چیزیں بھی لیک کرتی ہیں تو آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. آئی ول بی اینکشیسلی ویٹنگ فار یور کائنڈ رسپانس اینڈ یور میسیجز ان دس ریگارڈ. تھینک یو ویری مچ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.